फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी का सरसब्ज NP यूरिया और कैन। नाज़रीन, तारीख़ और आज की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में हमने तारीख़ और इनकलाब का तफसील से ज़िक्र किया। आज के इस प्रोग्राम में हम इसी बहस को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मुबारक अली और प्रोफेसर ज़फ़र अली ख़ान। जी डॉक्टर साहब, 1857 की जंग आज़ादी को अंग्रेज़ों ने एक बगावत तस्वर किया और उसकी म्यूटनी के नाम से पुकारा। ये जो मुख्तलिफ अल्फाज हैं, इनकलाब, जंग आज़ादी, मज़ाहमत, बगावत, क्या इनकी कोई हैसियत है या ये महज एक नुक्ता नज़र पर डिपेंड करता है? नहीं, मेरे ख़्याल से थोड़ा सा इसकी हम तशरीह इस तरह से करते हैं कि जब हम बगावत का जिक्र करते हैं तो बगावत की वजूहात होती हैं, सियासी वजूहात भी होती हैं, माशी भी होती हैं। ये कभी मतलब कि शाही ख़ानदान की हुकूमत को ख़त्म करने के लिए मतलब कि बगावत की जाती थी, खाना जंगी उसके नतीजे में होती थी। कभी किसानों की बगावतें रही हैं जो उनसे ज़्यादा लगान वसूल किया जाता था, उसके ख़िलाफ़ वो उठ खड़े होते थे। और कभी कभी बहुत सी समाजी वजूहात होती थी, लेकिन बगावत में कोई निज़ाम की तब्दीली की बात नहीं होती थी। ये था कि जो उनके साथ ज़्यादती हुई है, यानी अगर टैक्स ज़्यादा लगाया गया है तो वो कम हो, या अगर कोई शहज़ादा बगावत करता था तो इसका मतलब ये था कि वो हुकूमत को ख़त्म करके ख़ुद इक़्तिदार पर काबिज़ होना चाहता है। तो बगावत एक तरह से किसी निज़ाम को मुकम्मल का ख़ात्मा करके कई नए निज़ाम लाने का नाम नहीं थी। अच्छा, इसी तरीके से आप देखें मज़ाहिमत की तहरीकें जो होती हैं, मज़ाहिमत की ये तहरीकें भी मुख्तलिफ़ जमातें या ग्रुप्स जो हैं वो करते रहे हैं और इनके भी कुछ मतालबात हुआ करते थे। मसलन कोई 17वीं सदी के अंदर इंग्लिस्तान के अंदर लेवलर और डिगर ये दो तहरीकें थीं जो उठीं। इनका मकसद ये था कि उन्हें वोट का हक़ जो है वो दिया जाए और हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो है उसका ख़ात्मा किया जाए और उनको जो कुछ बुनियादी हुकूक़ हैं आज़ादी के वो दिए जाएं, ये इनका मकसद था। यह जैसे हिंदुस्तान में मौफला तहरीक जनूबी हिंदुस्तान के अंदर उठी थी, चूँकि इनके ऊपर बहुत ज़्यादा लगान लगा दिया गया था तो इसके ख़िलाफ़ उन्होंने वो तहरीक उठाई थी। आमतौर से बगावत और जो मज़ाहिमती तहरीकें होती हैं इनमें रियासत से मुकाबला होता है और रियासत ये कोशिश करती है कि इनको सख्ती के साथ कुचल दे, फ़ौजी ताकत के ज़रिए से, तशद्दुद के ज़रिए से, और ऐसा होता भी रहा है। बहुत कम ऐसा हुआ है कि बगावतें या मज़ाहिमती तहरीकें कामयाब हुई हैं। ये ज़रूर हुआ है कि अगर हुकूमत में कोई यानी समझ होती है तो वो बाद में कुछ इस्लाहात करके अपने निज़ाम को बेहतर बना लेते हैं। जो जंग आज़ादी की आपने बात की, जैसे 1857 की हुई जंग आज़ादी, आमतौर से नौआबादियाती निज़ाम के ख़िलाफ़ लड़ी जाती है कि जो गैर मुल्की हुकूमत पे या मुल्क पे काबिज़ हैं उनको मुल्क से निकाल दिया जाए। तो 1857 के अंदर भी यही हुआ था। और देखा जाए तो अमेरिका में जो बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ 13 कॉलोनीज़ ने जंग लड़ी, वो भी जंग आज़ादी ही थी, क्योंकि वो भी कॉलोनियल पावर के ख़िलाफ़ थी। और दूसरी जंग अज़ीम के बाद एशिया और अफ्रीका के बहुत सारे मुल्कों में ये जंग आज़ादी की जंगें जो हैं लड़ी गई हैं आज़ाद होने के लिए। तो जंग आज़ादी इस तरह से एक मुख्तलिफ है। जब हम इनकलाब की बात करते हैं तो इनकलाब का तो मतलब ये होता है कि एक निज़ाम को ख़त्म करके बिल्कुल एक मुतबादिल दूसरा निज़ाम जो है वो लाया जाए। ये इनकलाब की जो अहमियत है या इनकलाब का जो फ़र्क है वो ये है। अब ये है कि इनकलाब किसको हम कहते हैं, दो किस्म का होता है। एक तो हमने जैसा पिछली बार कहा कि कुछ यानी आहिस्तगी के साथ आता है, जैसे साइंसी इनकलाब है या सनती इनकलाब है। इनके नताइज जो हैं आहिस्ता आहिस्ता निकले हैं। एक सियासी इनकलाब था जैसे फ्रांसीसी या रूसी या चीनी, जो एकदम आते हैं और एकदम यानी पूरे निज़ाम को उलट के रख देते हैं और उसकी जगह नया मुतबादिल निज़ाम जो है वो लेके आते हैं। तो ये मेरे ख्याल से इस फ़र्क को हमें जहन में रखना चाहिए। प्रोफेसर, मार्क्स का इनकलाबी नज़रिया क्या था? एक यंग हीगेलियन के तौर पर, हीगल के यंग फॉलोअर के तौर पर
اپنا یہ فلسفیانہ کھوج کا سفر شروع کیا، ارلی پیریڈ میں وہ اس سے بہت متاثر ہوا، بعد میں اس کے جو ایسنس تھی وہ اس نے لے کے، اس کے جو بنیادی خیال تھے ان کو لے کے، اور بقول اس کے وہ سر کے بل کھڑے تھے، اس نے پاؤں کے بل کھڑا کر دیا۔ یہ جو ہیگل کے ہاں کانسیپٹ تھا کہ یونیورسل اسپرٹ تاریخ میں اپنے آپ کو واقعات کے حوالے سے، شخصیات کے حوالے سے، اکرنس کے حوالے سے انفولڈ کرتی ہے، اپنی تجسیم کرتی ہے، اپنے آپ کو ایکسپریس کرتی ہے، تو انہوں نے یہ جو آئیڈیلسٹک آسپیکٹ تھا، مارکس نے اسے میٹیریلسٹ آسپیکٹ میں تبدیل کیا کہ تاریخ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اس زمین پر یہاں کے بسنے والے لوگ کرتے ہیں، اپنے مادی حالات کے اندر رہتے ہوئے وہ اس میں انٹریکٹ کرتے ہیں۔ اور بنیادی جو بات ہے تاریخ میں حرکت کی، وہ حرکت کا قانون ماورائی نہیں ہے، زمینی ہے۔ لوگ اپنی خورد و نوش کے لیے، اپنی ضروریات کے لیے کوئی پیداوار کرتے ہیں، اور یہ جو پیداواری نظام ہے اس کے ساتھ تقسیمی نظام ہوتا ہے، تو یہ موڈ آف پروڈکشن اسے کہتے ہیں، اور ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ، یہ دو باتیں جو ہیں یہ ڈٹرمن کرتی ہیں۔ موڈ آف پروڈکشن یا پیداوار کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ خاص قسم کے انسانی رشتے اس میں بنتے ہیں۔ ایک وقت آتا ہے کہ وہ انسانی رشتے جو کسی خاص موڈ آف پروڈکشن میں معاون ہوتے ہیں وہ رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ جب وہ رکاوٹ بن جاتے ہیں تو پیداواری قوتیں بڑھنا چاہتی ہیں، جس میں ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جس میں انسانی شعور کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جس میں سکلز کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، نالج کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ تو اجتماعی طور پر یہ پروڈکٹیو فورسز جب بدلتی ہیں تو پیداوار کے طریقے بدلتے ہیں اور پیداوار کے ساتھ رشتے بدلتے ہیں۔ پرانے رشتے جو ہیں وہ بالجبر قائم رہنے کی ٹینڈنسی ہوتی ہے اور نئی فورسز جو ہیں وہ انہیں توڑتی ہیں۔ اس ٹکراؤ سے ایک تضاد کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ نئے جو پیداواری رشتے ہیں وہ نئے طبقات کو جنم دیتے ہیں، اور نئے طبقات جو ہیں ان میں یہ ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ جو پرانا جو سسٹم ہے اس کو تبدیل کریں، اسے توڑیں۔ تو گویا اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پیداواری رشتوں کے بدلنے سے انسانوں کے درمیان جو رشتے ہیں وہ بھی بدل جاتے ہیں، اور اس کے ٹکراؤ کے نتیجے میں اگر وہ نہ بدلیں، جو مزاحمت اور بغاوت اس سے پھوٹتی ہے، اور اس کے نتیجے میں سماج میں ایک سماجی تبدیلی کا ایک عمل شروع ہوتا ہے۔ ایک عمل شروع ہوتا ہے۔ تو اس کی کیا ہم سمجھتے ہیں کہ اسی نظریے کے مطابق جو ہے وہ روس کا انقلاب برپا ہوا، اور اس انقلاب نے پھر کیا حتمی طور پر یعنی فار ایور ان رشتوں کو تبدیل کر دیا، یا پھر انقلاب کے بعد بھی پھر ایک صورت رہتی ہے کہ جس میں شاید مزید انقلاب یا رد انقلاب بھی آتا ہے؟ یہ اس میں اگر دیکھیں تو مارکس کا جو نقطہ نظر تھا اس کے مطابق تو ترقی یافتہ جو صنعتی ممالک تھے جن میں صنعت ترقی کر گئی تھی، مزدور طبقہ وجود میں آ گیا تھا، اور وہ بڑھتا ہوا، پھیلتا ہوا اور زیادہ منظم ہوتا ہوا مزدور طبقہ اس کے خیال میں یہ اس سسٹم کو بدلے گا۔ ایسا نہیں ہوا۔ نہ انگلینڈ میں جو صنعتی طور پر ترقی یافتہ تھا، نہ جرمنی میں جو صنعتی طور پر ترقی یافتہ تھا انقلاب ہوا۔ کوششیں ہوئیں، جرمنی میں بار بار کوششیں ہوئیں، لیکن جو حاکم طبقہ تھا اس نے ان کوششوں کو ناکارہ کر دیا۔ انقلاب آیا تو روس میں مارکس کا کانسیپٹ یا اس کی آئیڈیالوجی یا اس نظریے سے لیس لوگوں کی، لینن کی قیادت میں ایک پارٹی وجود میں آ گئی، لیکن یہ روس جو ہے یہ صنعتی طور پر ترقی یافتہ نہیں، پسماندہ تھا۔ جی، اور اس پسماندہ ملک میں یہ ہوا کہ لینن کی بصیرت اور بہت آرگنائزڈ ایک طرح کی بولشوک پارٹی، انہوں نے اس موقع پر کہ جب جنگ سے رشیا جنگ میں پھنسا ہوا تھا اس سے وڈرا کرنے کی بات کی، لوگوں کی ضرورت تھی اور ان کو پیس کی ضرورت تھی، وڈرا کر کے ایک بادشاہت جو تھی وہ ایک طرح اپنی جو مورل اتھارٹی ہے، لوگوں کی حالات اتنے خراب تھے کہ وہ کھو بیٹھی تھی۔ اس گیپ میں جو پیٹرسبرگ کے مزدور تھے وہ اٹھے اور ساتھ فوج جو تھی وہ واپس آئی
واپس آ رہے تھے لوگ، اور وہ مل کے ایک طرح ایک خاص سچویشن بن گئی ایسی کہ جس میں بولشوک پارٹی نے کیپچر کر لیا، باوجود اس کے کہ ان کے کلیم کے مطابق وہ کمیونسٹ پارٹی تھی، وہ مارکسسٹ نقطہ نظر سے سوچتے تھے، تجزیہ کرتے تھے، لیکن مارکس کے بنائے ہوئے جو اصول تھے اس کے مطابق یہ صنعتی طور پر ترقی یافتہ ملک میں ایک جو مادی جبر جسے کہتے ہیں انقلاب کا وہ نہیں تھا، بلکہ اس میں اختیار اور ایک خاص قسم کی معروضی حالت اور اس میں